بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: واتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اس روایت کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے. مختصر اس روایت کے بارے میں چند باتیں عرض کرنی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس روایت کا خلاصہ کہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو چاہے جہاں بھی رہو، اور جب بھی کوئی گناہ ہو جائے فوراً اس کے بعد ہی نیک کام کر لو. وہ نیکی اس برائی کو مٹا دے گی. لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آیا کرو. اس حدیث پاک کے بظاہر الفاظ یا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نصیحت ہے کسی ایسے شخص کے لیے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود نصیحت کی فرمائش کی ہو، یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ازراہ عنایت اپنے اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں سے کسی صحابی کو بطور خود یہ نصیحت فرمائی، جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نصیحت کا مستحق سمجھا ہوگا. یہ نصیحت مبارکہ تین باتوں پر مشتمل ہے. پہلی بات تقوی. تقوی کے متعلق چند باتیں ذہن میں رکھ لیں. تقوی کی حیثیت اور اہمیت اسلام میں وہی ہے جو روح کی اہمیت جسم میں ہے. تقوی تمام نیکیوں کی اساس اور محاسن اور فضائل کی بنیاد ہے. اس لیے اخلاق کی درستگی اور ہر طرح کی روحانی ترقی تقوی پر موقوف ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر با آواز بلند پکار کر فرمایا: عربی کو اجمی پر اور گورے کو کالے پر کوئی برتری نہیں، برتری اور فضیلت کا معیار صرف تقوی ہے. قرآن پاک کا خلاصہ اگر ہم ایک لفظ میں کرنا چاہیں تو ہم اسے تقوی کہہ سکتے ہیں. عربی زبان میں تقوی کا معنی ہے بچنا، پرہیز کرنا، احتیاط کرنا. لیکن قرآن پاک کی اصطلاح میں دل کی اس کیفیت کا نام ہے جو اللہ تعالیٰ کے حاضر ناظر ہونے کا یقین پیدا کر کے دل میں خیر اور شر کی تمیز اور خیر کی رغبت اور شر سے نفرت پیدا ہوا کرتی ہے. دوسرے لفظ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ تقوی ضمیر کے اس احساس کا نام ہے جس کی بنا پر ہر کام میں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کام کرنے کی شدید رغبت اور اس کی مخالفت سے شدید نفرت پیدا ہو. اصطلاح شریعت میں ان چیزوں سے بچنے کو تقوی کہتے ہیں جو آخرت کے لحاظ سے ضرر رساں ہوں، چاہے ان کا تعلق عقائد اور اخلاق سے یا اقوال، افعال یا امبال سے ہو. یعنی خوف خدا فکر آخرت پیدا ہونے کا سب سے زیادہ مؤثر ذریعہ ہے. ایک واقعہ ذہن میں رکھ لیں تقوی کے متعلق. فتح مدائن کے دن ایک شخص نے ایک بڑا ڈبہ جواہرات کا حضرت عمر بن مقرن کے حوالے کیا، جس کو دیکھ کر خود انہوں نے اور ان کے عملہ والوں نے کہا: ہم نے اب تک ایسی یا اس کے لگ بھگ کوئی چیز نہیں دیکھی، اور مال غنیمت اس وقت ہمارے پاس جمع ہو چکا ہے
وہ سارا کا سارا جمع کر لیا جائے تو اس کے برابر نہیں ہو سکتا۔ حضرت عمر بن مقرن رحمہ اللہ نے اس شخص سے پوچھا، تم نے اس میں سے کچھ لیا ہے؟ تو اس نے بڑی عجیب بات میں یعنی بات کہی، تو کہا کہ اللہ کی قسم، اگر اللہ تعالیٰ کا خوف نہ ہوتا تو میں اس ڈبہ کو تمہارے پاس تک نہ لاتا۔ پھر اس شخص سے پوچھا گیا کہ آپ کا نام کیا ہے؟ اس نے بڑی عجیب بات کہی، کہا اللہ کی قسم میں تم کو اپنا نام بھی نہ بتلاؤں گا، تم خامخواہ میری تعریف کرو گے، صرف اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اسی سے ثواب کا طلبگار ہوں، اس نے مجھے اس کام کی توفیق عطا فرمائی۔ یہ بات کہہ کر وہ شخص چلا گیا۔ حضرت عمر بن مقرن رحمت اللہ علیہ نے اس کے پیچھے ایک آدمی کو بھیجا کہ لوگوں سے دریافت کرے کہ یہ کون شخص ہے۔ پوچھنے سے معلوم ہوا اس کا نام عامر بن عبد قیس رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس سارے واقعہ کی خبر ہوئی تو آپ نے بڑے انداز میں یہ بات فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کی قسم، یہ لشکر نہایت امانت دار ہے، اور اگر بدر والوں کی فضیلت ثابت نہ ہو چکی ہوتی تو میں کہتا کہ ان لوگوں کو بدر والوں پر بھی فضیلت ہے۔ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما مدینہ منورہ کے ارد گرد بحر تشریف لے گئے تھے اور آپ کے ساتھ کچھ ساتھی بھی تھے۔ کھانے کا وقت ہوا، ساتھیوں نے دسترخوان بچھایا، اتنے میں پاس سے ایک چرواہا گزرا، اس نے آپ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلام پیش کیا تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو کھانے پر بلایا، لیکن اس نے عذر کیا اور کہا کہ میں روزے سے ہوں۔ آپ نے فرمایا، تو نے اس سخت گرمی کے دن روزہ رکھا اور پھر بکرے میں چرا رہا ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے تقوی کا امتحان لینے کو کہا کہ ان بکریوں میں سے ایک بکری ہمارے ہاتھ فروخت کر دو، ہم تمہیں قیمت بھی دیں گے اور افطاری کے لیے گوشت بھی ہم آپ کو دیں گے۔ لیکن اس چرواہے نے کہا، بکریاں میری نہیں، میرے آقا کی ہیں۔ آپ نے کہا کہ تمہارا آقا ایک بکری کم ہونے پر کیا کرے گا، اسے کیا پتہ چلے گا؟ چرواہے نے یہ بات سن کر پیٹھ پھیر لی اور آسمان کی طرف انگلی کر کے کہا، فعین اللہ، تو خدا کہاں ہے، چلا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس فکر پر وجد آ گیا، بڑی عجیب کیفیت طاری ہو گئی حضرت پر، بار بار اس جملہ کو دہرانے لگے، فعین اللہ۔ جب آپ مدینہ منورہ پلٹ کر واپس آئے تو اس چرواہے کو اس کے آقا سے ماں بکریوں کے خرید کر آزاد کر دیا اور بکریاں اسی پر ہبہ کر دی۔ تو یہ مختصر اس حدیث پاک میں جو تین باتیں ذکر کی گئی ہیں، تو ان میں سے پہلی بات تقوی، اور تقوی کے متعلق مختصر یہ بات، اور بقیہ تقوی کے حوالے سے کچھ باتیں بعد میں عرض ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک پر بقیہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔